والأجراء على ضربين، أجير مشترك وأجير خاص. فالمشترك من لا يستحق الأجرة حتى يعمل كالصباغ والقصار والمتاع، أمانة في يده إن هلك لم يضمن شيئا عند أبي حنيفة رحمه الله، وقال رحمهما الله يزمنه. إجارة کا باب ہم نے شروع کیا تھا بھائی، میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اجارہ لغت کے اندر اجرت کو کہتے ہیں، لیکن اصطلاح میں یہ اجارہ کس چیز کا نام ہے؟ وہ عقد جو کسی چیز کے منافع پر کیا جائے، کسی عوض پر. اور میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ جو عین مستاجرہ ہوتی ہے وہ امانت ہوتی ہے مستاجر کے قبضے میں بھائی، لہذا اب اگر وہ ہلاک ہوئی بلا تعدی کے تو پھر زمان نہیں، لیکن اگر تعدی کی تو اس صورت میں زمان آئے گا بھائی. آج آپ کو اجیر کی قسمیں بتلا رہے ہیں بھائی. اجیر کس کو کہتے تھے؟ جو اجرت پر کام کرتا ہے بھائی، اسے کیا کہتے ہیں؟ اجیر کہتے ہیں. تو یاد رکھیے یہ اجیر دو قسم پر ہیں، ایک اجیر مشترک ہے اور ایک اجیر خاص ہے. اجیر مشترک اور اجیر خاص بھائی. اجیر مشترک وہ ہے جو کسی ایک خاص آدمی کے لیے کام نہیں کرتا بھائی، بلکہ جو بھی اس کے پاس کام لے جاتا ہے وہ اس کا کام کر دیتا ہے. مثلاً دھوبی ہے بھائی، دھوبی ہے، اب اس کے پاس جو شخص بھی کپڑے لے جاتا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ انہیں دھو دیتا ہے بھائی. یا اسی طرح درزی ہے بھائی، درزی اب کسی ایک آدمی کے لیے کام نہیں کرتا بلکہ جو بھی اس کے پاس کپڑے لے جائے گا وہ کپڑوں کی اس کے کپڑوں کو سی دے گا بھائی. تو یہ بھی اجرت پر کام کر رہے ہیں لیکن کسی ایک آدمی کے لیے نہیں ہے بلکہ ہر ایک کے لیے جی. تو یہ اجیر مشترک کہلاتا ہے. اور اجیر خاص وہ ہے جسے جو صرف ایک شخص کا کام کرتا ہے بھائی. مثلا آپ نے اپنی خدمت کے لیے ایک ملازم رکھا ہوا ہے، یہ اجیر خاص ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ اجیر خاص ہے بھائی، یہ صرف آپ کے کام کرے گا، کسی اور کے کام نہیں بھائی. یہ اجیر خاص کے. تو دیکھیے ان کے بارے میں بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں والاجراء علی ضربین، اجیر جو ہیں وہ دو قسم پر ہیں، اجیر مشترک و اجیر خاص. ایک اجیر مشترک ہے اور ایک اجیر خاص ہے. فالمشترک من لا يستحق الاجرة حتى يعمل كالصباغ، بس اجیر مشترک وہ ہے جو مستحق نہیں ہوتا اجرت کا یہاں تک کہ کام کر لے. یہاں تک کہ کیا کر لے بھائی؟ دیکھو دھوبی کے پاس آپ کپڑے لے گئے یا درزی کے پاس آپ سلانے کے لیے سوٹ لے گئے تو وہ اس وقت تک اجرت کا مستحق نہیں ہوگا جب تک وہ کام پورا نہ کر لے بھائی. سوٹ کی جب تک سلائی نہیں کرے گا اس کو اجرت نہیں ملے گی بھائی، چاہے ایک مہینہ سوٹ پڑا رہے اس کے پاس چاہے دو مہینے پڑا رہے بھائی، جب تک سیے گا نہیں وہ اجرت کا مستحق نہیں ہے بھائی، نہیں ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں آگے بتلائیں گے آپ کو کہ اجیر خاص جو ہے وہ حمل کی وجہ سے اجرت کا مستحق نہیں ہے بلکہ اس نے اپنے آپ کو آجر کے سپرد کر دیا ہے بھائی، اس کی خدمت میں حاضر ہے. اب وہ چاہے اسے کام لے یا کام نہ لے، مدت جب پوری ہوگی تو کیا دینا پڑے گی؟ اسے اجرت دینی پڑے گی. تو بس اب وہ خود اسے حاضر ہونا چاہیے، اپنے نفس کو سپرد کرے، اپنے آپ کو وہاں حاضر کرے. اب آجر اسے کوئی کام ہی نہیں کہتا، یہ تو اس کی غلطی ہے بھائی، اس نے تو کیا کیا تھا، یہ تو وہاں حاضر رہا بھائی خدمت کے لیے، تو وہاں عمل کی بات نہیں ہوگی بلکہ وہاں اپنے نفس کو سپرد کر دینے پر ہی اجرت کا مستحق ہو جائے گا. لیکن اجیر مشترک جب تک کام نہیں کرے گا اس وقت تک اجرت کا مستحق نہیں ہے بھائی.
تو لہذا آپ نے ایک درزی کو بلوایا بھائی کہ آؤ میرے یہ 3 سوٹ سی دو یہیں پر گھر پر. بھائی وہ 5-6 دن سے آ رہا ہے لیکن سارا دن بیٹھا رہتا ہے لیکن کپڑے ابھی نہیں سیے, تو کیا وہ اجرت کا مستحق ہے؟ وہ اجرت کا مستحق نہیں ہے بھائی, اسے تو ہم نے کس لیے بلوایا تھا کہ یہ کام کرے گا, یہ سلائی کرے گا, تو وہاں حاضری کو نہیں دیکھا جائے گا کہ موجود رہا ہوں, بلکہ کس چیز کو دیکھا جائے گا؟ عمل کو دیکھا جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں فل مشترک من لا يستحق الاجرت حتى يعمل, اجر مشترک وہ ہے جو مستحق نہیں ہوتا اجرت کا یہاں تک کہ عمل کر لے کا. صباغ, صباغ کہتے ہیں بھائی رنگریز کو, رنگریز رنگ دینے والا, کپڑوں وغیرہ کو جو رنگ دینے والا ہے وہ رنگریز. بھائی یاد رکھیے ایک لفظ ہے رنگ ساز, رنگ ساز اور ہے رنگریز اور ہے. رنگ ساز کا معنی ہے رنگ بنانے والا بھائی, اور رنگریز کا معنی ہے رنگ دینے والا بھائی. تو یہاں صباغ کا کیا ترجمہ کریں گے؟ رنگریز, رنگ دینے والا. تو اس کے پاس آپ ایک کپڑا لے گئے کہ اس کو رنگ دے دو بھائی, مثلا سرخ رنگ دے دو, تو جب تک وہ عمل نہیں کرے گا اجرت کا مستحق نہیں. قصباغ جیسے رنگریز ہے, والقصاری اور دھوبی ہے, والمتاع امانت فی یدہ. بھائی یہ جو اجیر مشترک کو ہم اپنی چیز دے کر آئے ہیں, مثلا دھوبی کو کپڑے دیے یا رنگریز کو کپڑا دیا یا پھر درزی کو کپڑا دے کر آئے سلائی کے لیے, تو کیا یہ کپڑا اس کے پاس اگر ہلاک ہو جائے تو اس پر زمان آئے گا یا زمان نہیں آئے گا؟ تو یاد رکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو چیز آپ نے اجیر مشترک کے حوالے کی یہ اس کے پاس امانت ہے, اور امانت کے اندر اگر چیز ہلاک ہو جائے بغیر تعدی کے تو اس صورت میں زمان نہیں آتا. تو یہاں بھی زمان نہیں آئے گا بھائی, زمان نہیں آئے, جبکہ اس کے مقابلے میں صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ زمان آئے گا بھائی. صاحبین رحمہم اللہ کیا فرماتے ہیں؟ زمان آئے گا جی. اور اب فتویٰ صاحبین رحمہم اللہ کے قول پر ہے, کیونکہ خیانت بے انتہا بڑھ گئی ہے, لوگ دوسروں کی چیز کا خیال نہیں کرتے بھائی, دوسروں کی چیز کا خیال نہیں کرتے. تو اب اگر وہ اسے پتا ہے میرے اوپر زمان ہی نہیں ہے, وہ تو پرواہ ہی نہیں کرے گا, حفاظت وغیرہ نہیں کرے گا صحیح طرح, تو لہذا اب زمان آئے گا بھائی. سمجھے, ہلاک کی بات ہو رہی ہے, استہلاک نہیں, خود ہلاک کرتا ہے پھر تو امام صاحب کے نزدیک بھی اس پر زمان آ جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں والمتاع امانت فی یدہ, اور سامان جو ہے امانت ہوتا ہے اس کے اجیر مشترک کے قبضے میں. ان ہلاک لم یضمن شیئا, اگر ہلاک ہو گیا سامان تو وہ ضامن نہیں ہوگا کسی بھی چیز کا. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال رحمہم اللہ یضمنہ, اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ وہ ضامن ہوگا اس سامان کا, وہ سامان کا ضامن ہوگا. دراصل صاحبین اور امام صاحب کے اختلاف کی وجہ یہ کہ صاحبین فرماتے ہیں کہ یہاں دیکھنے یہاں دراصل دو چیزوں پر عقد کرتے ہیں ہم اس اجیر مشترک کے ساتھ, ایک تو اس نے وہ کام کرنا ہے, دوسرا اس چیز کی حفاظت بھی کرنی ہے بھائی. کیا کرنی ہے؟ حفاظت بھی کرنی ہے, اگرچہ اس کو ذکر نہیں کیا لیکن پھر بھی گویا وہ ایک چیز پر عقد نہیں کر رہا بلکہ کتنی چیزوں پر عقد کر رہا ہے. تو لہذا اب دو چیزوں کا گویا یہاں عقد ہوا, ایک اس نے وہ مثلا سلائی کرنی ہے اور دوسرا اس کپڑے کی حفاظت بھی کرنی ہے. تو جب کپڑا ہلاک ہوا مثلا چوری ہو گیا اس کی دکان سے, تو یہ معلوم ہوا اس نے ماخوذ علیہ عقد تو اس بات پر ہوا تھا کہ حفاظت بھی کروں گا,
اور حفاظت معلوم ہوا اس نے نہیں کی تو اب اس پر کیا آئے گا؟ زمان آئے گا بھائی. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی, یہاں پر عقد جو ہے صرف اس عمل پر ہوا ہے, حفاظت پر عمل نہیں ہے, لہذا اب یہ چیز کی اس کے پاس امانت ہی کی طرح ہے اور ہلاک ہوئی تو زمان نہیں آئے گا بھائی. وَمَا تَلِفَ بِعَمَلِهِ كَتَفْرِيقِ الثَّوْبِ مِنْ دَقِّهِ وَزَلَقِ الْحَمَّالِ وَانْقِطَاعِ الْحَبْلِ الَّذِي يَشُدُّ بِهِ الْمُكَارِ الْحَمْلَ وَغَرْقِ السَّفِينَةِ مِنْ مَدِّهَا مَزْمُونٌ. اب آپ سے کو بتلا رہے ہیں بھائی کہ جو چیز اس کے عمل کی وجہ سے ہلاک ہو جائے, ضائع ہو جائے, اس کا اس پر زمان آئے گا. اس کے عمل کی وجہ سے کیا ہو جائے, چیز ضائع ہو جائے یا ہلاک ہو جائے تو اس پر زمان آئے گا. مثلا بھائی دھوبی کیا کرتے تھے, کپڑے کو کوٹتے ہیں دھونے صاف کرنے کے لیے, تو دھوبی کے کوٹنے کی وجہ سے کپڑا پھٹ گیا, تو دیکھو کپڑے کے ہلاک ہونے میں اس کے عمل کا دخل آیا, لہذا اب اس پر کیا آئے گا, زمان آئے گا. یا اسی طرح آپ نے ایک شخص سے کہا تھا کہ یہ مٹکے اٹھاؤ اور وہ سامنے جو جگہ ہے وہاں تک پہنچانے ہیں, اجرت طے ہوئی, عقد ہو گیا, اس نے آپ کے مٹکے اٹھائے چل پڑا, آدھے راستے میں پہنچا تھا کہ اس کا پاؤں پھسلا, وہ گرا, آپ کا سارا سامان ٹوٹ گیا, مٹکے سارے ٹوٹ گئے, تو اب اس پر زمان آئے گا بھائی, کیونکہ مٹکوں کے ٹوٹنے میں اس کے عمل کا دخل ہے. اور جہاں بھی اجیر کے عمل کا دخل آئے گا, اجیر مشترک کے, وہاں پر اس پر زمان آئے گا بھائی. اجیر مشترک کے عمل کا دخل آئے گا چیز کے ہلاک ہونے میں تو زمان آئے گا. اسی طرح بھائی ایک شخص سے آپ نے جانور کرایہ پر لیا بھائی, کہ یہ جانور جو ہے اس جانور پر یہ چیزیں یہ سامان لادنا ہے اور وہ دو میل دور بستی تک اس کو لے کر جانا ہے, چنانچہ اس نے سامان اپنے اس جانور پر رکھا, گدے پر سامان لادا اور اس کو رسی سے باندھ دیا بھائی. اب چل پڑے, راستے میں وہ رسی ٹوٹ گئی, سامان گرا اور ہلاک ہوا, تو کہتے ہیں اس صورت میں بھی زمان آئے گا کیونکہ اس کے عمل کا دخل آیا سامان کے ہلاک ہونے میں. یہ رسی کس نے باندھی تھی؟ اس نے باندھی تھی بھائی, تو اس کے عمل کا دخل آ گیا بھائی. اسی طرح بھائی آپ کوئی شخص بھائی اس نے اپنا سامان کشتی میں رکھا بھائی کہ یہ دوسرے کنارے تک پہنچانا ہے سارا سامان, چنانچہ کشتی چل پڑی یا وہیں پر اس نے پانی کی طرف کشتی کو کھینچا بھائی. آپ جانتے ہیں دریا کے کنارے کیا کرتے ہیں, کشتی کو کھینچ کر لے آتے ہیں تھوڑے پانی کے اندر بھائی. تو چنانچہ سامان رکھ دیا, اب اس نے کشتی کو کھینچا گہرے پانی کی طرف, تو وہ کشتی کا توازن صحیح نہ رہا, الٹ گئے, سامان سارا ہلاک ہوا, تو یہ کہتے ہیں اس صورت میں بھی زمان آئے گا کیونکہ اجیر مشترک کے عمل کا دخل آ گیا سامان کے ہلاک ہونے میں, اور اس صورت میں کیا ہوتا ہے, زمان آتا ہے. صورتیں سمجھ میں آ گئیں بھائی؟ تو کہتے ہیں وَمَا تَلِفَ بِعَمَلِهِ, اور وہ جو ہلاک ہو جائے اس اجیر مشترک کے عمل کی وجہ سے. بھائی ڈیڑھ سطر کے بعد آ رہا ہے مضمون, وہ کیا ہوگا, مل گیا بھائی, مضمون ہوگا یعنی اس کا زمان آئے گا, یہ خبر ہے اس کی. درمیان میں مثالیں ذکر کر دیں کچھ بھائی کیسے اس کے عمل کا دخل ہوگا. کتفریق الصوب من دقه, جیسے کہ کپڑے کا پھاڑ دینا, من دقه اس کے کوٹنے کی وجہ سے, دقہ کا معنی کوٹنا, اس کے کوٹنے کی وجہ سے. وزلق الحمالی, اور اسی طرح حمال کا یعنی حمال کہتے ہیں بوجھ اٹھانے والا, بوجھ اٹھانے والے کے پھسلنے کی وجہ سے. وانقطاع الحبل الذی یشد به المکار الحملہ, اور اس انقطاع کا معنی ٹوٹ جانا,
اور اس رسی کے ٹوٹ جانے کی وجہ سے یشد بہ المکاری کے باندھتا ہے جس کے ذریعے مکاری یعنی کرایہ پر دینے والا الحملہ کس کو سامان کو وہ رسی جس کے ذریعے جانور کرایہ پر دینے والا سامان کو باندھتا ہے اس رسی کے ٹوٹ جانے کی وجہ سے یاد رکھیے مکاری مکاری کرایہ پر چیز دینے والا مکاری کس کو کہتے ہیں کرایہ پر چیز دینے والا لیکن پھر کہتے ہیں کہ غالب استعمال اب ہوتا ہے حمار اور بغال کے اندر حمار اور بغال بھائی یعنی جو گدے کرایہ پر دیتا ہے یا خچر کرایہ پر دیتا ہے بھائی اب اس میں استعمال ہوا پہلے عام تھا ہر وہ شخص جو کوئی چیز کرایہ پر دے کیا کہلاتا مکاری لیکن بعد میں کس کے ساتھ خاص ہو گیا جو جانور کرایہ پر دیتا ہے گدے اور خچر ان کے ساتھ خاص ہوا وغرق سفینتی من مدہا اور کشتی کے غرق ہو جانے سے جیسے کہ کشتی کا غرق ہو جانا من مدہا اس کے کھینچنے کی وجہ سے بھائی سمجھ میں آیا بھائی مدیحا کی زمین ہا زمین راجع ہے سفینہ کو اس کشتی کے کھینچنے کی وجہ سے کشتی کا غرق ہو جانا تو اس کے اندر بھی وہ اجیر کا عمل آ گیا تو یہ سارے جو ہیں مضمون ان یہ کیا ہیں مضمون ہیں بھائی یہ میں نے بتایا کس کی خبر ہے وہ ماتالیفہ بھی عمل ہی کی خبر ہے اور وہ چیز جو آپ کا ضائع ہوئی ہے اس کے عمل کی وجہ سے وہ مضمون ہے الا انہ لا یضمن بہ بنی آدم مگر یہ کہ ضامن نہیں ہوگا اس کی وجہ سے بنی آدم کا یعنی انسانوں کا ضامن نہیں ہوگا فمن غرق فی السفینتی پس جو شخص غرق ہو گیا ڈوب گیا اس کشتی میں او سقط من الدابتی یا گرا اس جانور سے لم یضمن ہو تو اس کا ضامن نہیں ہوگا بھائی صورت مسئلہ یہ بھائی وہ کشتی کے اندر آپ نے سامان رکھا ایک دو آدمی بھی ساتھ آپ کا ملازم بھی سوار ہوا ساتھ بھائی اب اس نے کشتی گہرے پانی کی طرف کھینچنا شروع کی توازن برقرار نہ رہا اور کشتی الٹ گئی سامان تباہ ہوا اور وہ آدمی آپ کا ملازم بھی ڈوب گیا تو سامان کا زمان تو اس پر آئے گا یہ ملازم کا زمان نہیں صورت سمجھ میں آگے بھائی تو انسانوں کا جو زمان ہے نفس وغیرہ کا وہ اس پر نہیں آئے گا یہ اسی طرح بھائی ایک آدمی تھا وہ اس نے اپنا سامان بھائی جانور والے سے کہا کہ میرا یہ سامان فلاں جگہ پہنچانا ہے اس نے سامان اوپر باندھ دیا یہ بھی اوپر ساتھ سوار ہوا راستے میں رسی ٹوٹی سامان بھی ہلاک ہوا اور یہ شخص بھی نیچے گرا بھائی اور یہ بھی ہلاک ہوا یا اس کا ہاتھ وغیرہ ٹوٹ گیا یا کچھ بھائی تو اس صورت میں سامان کا زمان تو آئے گا لیکن اس انسان کا زمان نہیں آئے گا بھائی بھائی یہ کیا وجہ ہے کہ سامان کا زمان تو آپ کہہ رہے ہیں آئے گا انسان کا زمان نہیں آئے گا کہتے ہیں بھائی اس پر جو سامان کا زمان آیا وہ اس عقد کی وجہ سے آیا کس کی وجہ سے آیا جس نے عقد کیا تھا وہاں تک سامان پہنچائے گا بھائی اور اس نے کیا ہوا معلوم ہوا حفاظت نہیں کی بھائی تو اس کے عمل کا دخل آ گیا تو سامان کی حفاظت تو اس پر ضروری تھی عقد کی وجہ سے البتہ انسان جو ہے اس کا زمان نہیں آیا کرتا کسی عقد کی وجہ سے سامان کا زمان تو عقد کی وجہ سے آتا ہے لیکن انسان کا زمان عقد کی وجہ سے نہیں آتا بلکہ انسان کا زمان کسی جنایت کی صورت میں آیا کرتا ہے وجہ سمجھ میں آئی بھائی کیونکہ سامان کا زمان کیوں آیا کیونکہ عقد کیا ہے تو عقد کی وجہ سے سامان کا زمان تو آ سکتا ہے کسی انسان کا زمان عقد کی وجہ سے نہیں آ سکتا انسان میں زمان تو جنایت کی وجہ سے آتا ہے کوئی جرم کرے کسی کا ہاتھ کاٹ دیا یا کسی کو مار دیا وغیرہ وَإِذَا فَصَدَ الْفَصَّادُ أَوْ بَزَغَ الْبَزَّاغُ وَلَمْ يَتَجَاوَزِ الْمَوْضِعَ الْمُعْتَادَ فَلَا زَمَانَ عَلَيْهِمَا فِيمَا عَتِبَ مِنْ ذَلِكَ فَصَّاد فَصَد لگانے والے کو کہتے ہیں بھائی جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی
یہ قدیم زمانے میں ایک خاص طریقہ علاج تھا بھائی، جسم کے کسی مخصوص حصے پر ایک رگ کاٹتا تھا، کوئی ماہر شخص ہوتا فصد لگانے والا، فصاد جسے کہتے تھے ماہر، تو وہ جسم کے خاص حصے پر تیز آلے کے ذریعے رگ کاٹ دیتا، مثلا بلیڈ وغیرہ ہے بھائی، رگ کاٹ دیتا اور اس سے جسم سے فاسد خون نکل جاتا تھا اور کئی بیماریوں سے اس کی وجہ سے شفا حاصل ہو جایا کرتی تھی بھائی، کئی بیماریوں سے. تو اس کو کیا کہتے تھے؟ فصد. جیسے آج بھی سنا ہے بھائی بعض اخبارات میں آیا تھا، ہندوستان میں کوئی شخص ہے اس کا بڑا ماہر ہے اور دہلی وغیرہ کے علاقے میں کوئی مسلمان ہے، کسی مسجد کے پاس بیٹھتا ہے اور اس کے پاس بڑی لمبی قطاریں لوگوں کی لگی ہوتی ہیں جو اس کے پاس آتے ہیں اس علاج کے لیے. وہ ایڑی کے قریب بھائی، ایڑی کے قریب یہ جو پچھلا حصہ ہے ایڑی کی طرف، یہ باریک ہو جاتا ہے، یہ ٹخنے اور ایڑی کے درمیان جو حصہ ہے بھائی، پچھلی جانب، یہاں پر وہ کوئی رگ کاٹتا ہے اور خون نکالتا ہے بھائی، اور بہت سے لوگوں کو اس سے کیا ہوتی ہے؟ شفا حاصل ہوتی ہے بھائی. تو کہتے ہیں بڑا اس کے پاس بھائی بہت ہجوم ہوتا ہے، بڑی لمبی لمبی قطاریں لگی ہوتی ہیں، لوگ دور دور سے اس کے پاس آتے ہیں، اتنا فائدہ ہوتا ہے لوگوں کو بھائی. تو یہ تھا فصاد، یہ انسانوں میں ہے فصد لگانا، فصد لگانا اسے فصاد کہتے ہیں. جانوروں میں یہی جو شخص جانوروں کو میں یہ خون اس طرح نکالنے کا ماہر ہے ان کے علاج وغیرہ کے لیے، اس کو فصاد نہیں کہتے، اس کو بزاف کہتے ہیں. یہ عمل یہی ہے البتہ جانوروں میں ہے، تو کیا کہلاتا ہے؟ بزاف بھائی. اب بھائی صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے فصد لگائی بھائی، وہ اس فصد لگانے کا ماہر تھا بھائی، فصد لگائی، لیکن اس فصد لگانے کی وجہ سے اس شخص کی مثلا ٹانگ ضائع ہو گئی بھائی، یا وہ شخص ہلاک ہی ہو گیا، تو کیا اس پر زمان آئے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اگر اس نے اتنی فصد لگائی جتنی عام طور پر لگائی جاتی ہے تو پھر زمان نہیں آئے گا، ہاں اگر اس سے بڑھ کر اس نے فصد لگائی ہے تو اس صورت میں پھر اس پر زمان آئے گا بھائی. اسی طرح بزاق کے نے وہ نشتر سے کاٹا بھائی جانور کی مخصوص رگ وغیرہ کو خون نکالنے کے لیے، اور اس کی وجہ سے جانور ہلاک ہوا، تو کہتے ہیں اگر اس نے عادتاً جتنا کاٹا جاتا تھا اتنا ہی کاٹا پھر جانور ہلاک ہوا ہے تو اب زمان نہیں، کیونکہ اس نے کوئی تعدی نہیں کی تھی، لیکن اگر زیادہ کاٹ دیا ہے تو پھر اس صورت میں اس پر زمان آئے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا فَصَدَ الْفَصَّادُ أَوْ بَزَغَ الْبَزَّاغُ، جب فصد لگائی فصاد نے یا بھائی نشتر سے کاٹا بزاغ نے، وَلَمْ يَتَجَاوَزِ الْمَوْضِعَ الْمُعْتَادَ، اور تجاوز نہیں کیا اس نے معتاد جگہ سے، یعنی جتنی عادتاً جگہ ہوتی ہے اتنا ہی کاٹا، فَلَا زَمَانَ عَلَيْهِمَا فِيمَا عَتِبَ مِنْ ذَلِكَ، تو کوئی زمان نہیں ان پر اس چیز کے اندر جو ہلاک ہوئی ہے اس فصد یا بزخ کی وجہ سے. وَإِن تَجَاوَزَهُ زَمِينَ، اور اگر اس نے تجاوز کیا ہے اس سے زمینہ تو زامن ہوگا. وَالْأَجِيرُ الْخَاسُ، اب اجیر خاص کی بات آئی، کہتے ہیں وَالْأَجِيرُ الْخَاسُ وَالَّذِي يَسْتَحِقُ الْأُجْرَةَ بِتَسْلِيمِ نَفْسِهِ فِي الْمُدَّتِ، اجیر خاص وہ ہے جو اجرت کا مستحق ہوتا ہے، بتسلیم نفسی ہی اپنے نفس کو سپرد کرنے کی وجہ سے، فی المدتی کس میں؟ مدت میں، مدت کے اندر اس نے اپنے نفس کو سپرد کر دیا. وَإِن لَمْ يَعْمَلْ، اگرچہ اس نے کوئی کام نہ کیا ہو. مثلا دیکھو بھائی
ایک شخص کو ایک آدمی نے اپنے پاس ملازم رکھا کہ تمہیں ماہانہ میں مثلا 5000 روپے دوں گا تو خدمت وغیرہ آپ نے کرنی ہے, گھر کے کام کرنے ہیں. آپ وہ شخص چلا گیا سفر پر, سفر پر چلا گیا, مہینے بعد آیا بھائی, وہ آجر مہینے بعد آیا. اب مہینہ پورا ہو چکا تو وہ ملازم جو تھا اس کا وہ اجیر خاص وہ حاضر ہوا اور کہا کہ میری تنخواہ دے دیجئے. اب وہ آجر کہتا ہے بھائی اس مہینے تو ہم نے آپ سے کوئی خدمت ہی نہیں لی, خدمت ہی نہیں لی تو آپ کو اجرت بھی نہیں ملے گی. نہیں بھائی یہ درست نہیں ہے, اگر وہ حاضر ہوتا رہا ہے یہ تو اب آپ نے اس سے کوئی خدمت نہیں لی, یہ آپ کا قصور ہے. وہ تو حاضر ہوتا رہا ہے بیچارہ, نہ آپ نے اسے کہیں جانے دیا, اسے روکا بھی یہیں پر اور اب اسے اجرت بھی نہیں دے رہے. اس کے ذمے تو عمل پر اجرت نہیں تھی بلکہ اپنے نفس کو سپرد کرنے پر اجرت تھی اور وہ آتا رہا ہے بھائی. ہاں اگر اس کو کہہ دیتا ہے بھائی ہم جا رہے ہیں ایک مہینے تک, آپ جو مرضی کریں جہاں مرضی جائیں جو مرضی کام کریں پھر تو الگ بات ہے, لیکن اگر اس کو روکا بھی ہوا ہے وہیں پر کہ یہیں پر رہنا ہے گھر پر ہی رہنا ہے آپ نے, تو اس صورت میں دینا پڑے گی تنخواہ بھائی. کمن استاجر رجلا شہرا للخدمت, جیسے کسی نے اجرت پر رکھا کسی آدمی کو ایک مہینے کے لیے خدمت کے لیے. اول رعی الغنم, یا کس لیے رکھا, بھیڑ بکریوں کو چرانے کے لیے رکھا. ولا زمان علی الاجیر الخاص فیما تلف فی یدہ, اور کوئی زمان نہیں ہے اجیر خاص پر اس چیز کے اندر جو ہلاک ہو گئی اس کے قبضے میں. ولا فیما تلف من عملہ, اور اس چیز میں جو ہلاک ہوئی ہے اس کے عمل کی وجہ سے. الا ان یتعدا, مگر یہ کہ وہ زیادتی کرے تعدی کرے. فیا زمانو, تو اس صورت میں ضامن ہوگا بھائی. بھائی اجیر مشترک کے اندر تو زمان امام صاحب کے نزدیک نہیں آتا, صاحبین کے نزدیک آتا ہے, لیکن یہاں پر بھائی بالاتفاق بھائی زمان نہیں آئے گا. اور وہاں تھا کہ اس کے عمل کی وجہ سے کوئی چیز ہلاک ہوئی ہے تو زمان آئے گا, یہاں پر اس کے عمل کی وجہ سے بھی چیز ہلاک ہو جائے تو زمان نہیں آئے گا بھائی. ہاں اگر تعدی کی پھر ضامن ہوگا. والاجارۃ تفسدها الشروط كما تفسد البيع, یاد رکھیے بھائی جس طرح بیع شروط فاسدہ سے فاسد ہو جایا کرتی تھی, بیع کیا ہوتی تھی شروط فاسدہ کی وجہ سے فاسد ہوتی تھی, اسی طرح اجارہ بھی ہے یہ بھی شروط فاسدہ کی وجہ سے کیا ہو جائے گا, فاسد ہو جائے گا. مثلا بھائی ایک آدمی نے دوسرے کو ملازم رکھا اپنی خدمت وغیرہ کے لیے, تو یہ اجیر خاص ہے اور آپ نے پڑھا ہے اجیر خاص پر زمان نہیں آتا, لیکن اس نے عقد میں شرط لگا دی کہ جو چیز خراب ہوئی نقصان ہوا تم اس کے ضامن ہوگے. تو دیکھو یہ اس نے شرط لگا دی, اور شرط بھی کیسی لگائی, شرط فاسد لگائی, مقتضی عقد کے خلاف لگا دی شرط, تو اس صورت میں یہ عقد کیا ہو جائے گا فاسد, تو یہ اجارہ فاسدہ ہے. اور یاد رکھنا بھائی آگے صاحب قدوری بھی بتلا دیں گے لیکن ابھی سے یاد رکھنا, اجارہ فاسدہ کے اندر اجر مثل آتا ہے. کیا آتا ہے, یعنی وہ جو طے ہوئے تھے وہ نہیں بلکہ جو اس جیسے کام کی جو عام اجرت لوگ دیتے ہیں وہ اجرت دینا پڑے گی, جو ان دونوں کے درمیان طے ہوا وہ نہیں بھائی. تو کہتے ہیں والی اجارہ تو تفسدها الشروط, اور اجارہ جو ہے اسے فاسد کر دیتی ہیں شروط, یعنی وہ شرطیں جو مقتضی عقد کے خلاف ہوں. کما تفسد البیع, جیسے کہ وہ بیع کو فاسد کر دیتی ہیں. ومن استاجر عبدا للخدمه فليس له ان يسافر به الا ان يشترط عليه ذلك في العقد. صورت مسئلہ یہ بھائی, آپ نے ایک شخص کو خدمت کے لیے ملازم رکھا کہ آپ نے ایک ماہ تک میری خدمت کرنی ہے, میں آپ کو 5000 روپے دوں گا ایک ماہ کے بعد. چنانچہ وہ اس نے کام وغیرہ شروع کیا,
درمیان مہینہ میں آپ کو 10 دن کے لیے شہر سے باہر جانا پڑا، آپ اس کو بھی اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں کہ بھائی میں نے آپ کو خدمت کے لیے رکھا ہے، اب 10 دن کے لیے میں باہر جا رہا ہوں تو آپ میرے ساتھ چلو تاکہ سفر میں کیا کرو، میری خدمت کرو. کہتے ہیں بھائی اگر عقد میں یہ بات طے نہیں ہوئی تھی تو اب آپ اس کو مجبور نہیں کر سکتے بھائی کہ میرے ساتھ چلو، کیونکہ عقد جو ہوا تھا وہ تو شہر میں خدمت کا ہوا تھا، سفر میں خدمت کا عقد نہیں ہوا بھائی. اگر ذکر کیا ہو پھر تو الگ بات ہے کہ سفر میں جاؤں گا تو وہاں بھی میری خدمت کرو گے، لیکن اگر ویسے مطلق عقد ہوا ہے اور اب آپ اس کو لے جانا چاہتے ہیں کہ جیسے یہاں میری خدمت کر رہے تھے سفر کے اندر بھی میری خدمت کرو چلو میرے ساتھ، تو مجبور نہیں کر سکتے بھائی، مجبور نہیں کر سکتے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. تو وہ شہر میں تو خدمت کرے گا، سفر میں خدمت کرنا اس کے ذمے نہیں ہے بھائی، ذمے نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ بھائی سفر میں مشقت زیادہ ہے، سفر میں تو اچھا والا آدمی جتنی مرضی سہولتیں ہوں وہ تکلیف میں ہوتا ہے، تو پھر اس کے ساتھ دوسرے کی خدمت بھی کرنی پڑے تو یہ تو بڑی مشقت والا کام ہو جائے گا بھائی. تو شہر میں تو ٹھیک ہے عقد ہوا ہے عقد کے مطابق خدمت کرے گا، لیکن سفر میں اس کو ساتھ لے جانا اس لے جانے پر مجبور نہیں کر سکتا. وَمَنِ اسْتَأْجَرَ عَبْدًا لِلْخِدْمَتِ اور جس نے اجرت پر رکھا کسی غلام کو خدمت کے لیے، فَلَيْسَ لَهُ أَنْ يُسَافِرَ بِهِ تو جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ اس کے ساتھ اسے لے کر سفر کرے، إِلَّا أَنْ يَشْتَرِطَ عَلَيْهِ ذَلِكَ فِي الْعَقْدِ مگر یہ کہ شرط لگا دے اس پر، یہ عقد میں ہی، عقد میں شرط لگا دے پھر تو لے جا سکتا ہے. ومن استاجر جمنا لأحمل عليه محملا وراكبين الى مكة جاز. بھائی محمل کا لفظ آیا، محمل، محمل کہتے ہیں کجاوے کو اور ہودج کو. کجاوا جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ بھائی اونٹ پر یہ خاص قسم کا بیٹھنے کے لیے یا سامان بوجھ لادنے کے لیے ایک جگہ اوپر بنائی جاتی ہے، اس کو کجاوا کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کجاوا کہتے ہیں. سامان وغیرہ لادنے کے لیے اصل ہے، مطلب اس کے پھر دونوں لکڑی وغیرہ کا بنا ہوتا ہے، لکڑی اور کپڑے وغیرہ کا، تو دونوں طرف اونٹ کے کوہان پر اس کو رکھا جاتا ہے، اونٹ کے دونوں طرف دو خانے بن جاتے ہیں بھائی، دو خانے اس میں دونوں طرف، ایک طرف بھی ایک دو بوریاں رکھنی، دوسری طرف بھی ایک بوری رکھنی بھائی، تو یہ کجاوا کہلاتا ہے بھائی. اسی طرح ایک ہودج ہوتا ہے بھائی، عرب کا سب سے بڑا یہ مال اونٹ شمار ہوتا تھا بھائی، جتنا زیادہ مالدار ہوتا اتنے ہی زیادہ اس کے اونٹ ہوتے تھے بھائی، اونٹ سے ان کی تمام ضروریات پوری ہوتی تھیں بھائی، گوشت اس سے حاصل کرتے، دودھ اس سے حاصل کرتے، سفر اس پر کرتے تھے بھائی. تو چنانچہ جب سفر کرتے تھے تو اس اونٹ پر ایک باقاعدہ چھوٹا سا کمرہ بنا لیتے تھے بھائی، لکڑی اور پردوں کی مدد سے لکڑیاں باندھی بھائی چاروں کونوں وغیرہ پر، اور اوپر پردے لٹکا دیے تو ایک باقاعدہ چھوٹا سا کمرہ بن جاتا تھا، ہلکا پھلکا سا، جس میں انسان آرام سے بیٹھ جاتا تو دھوپ سے محفوظ رہتا تھا، عرب کی دھوپ تو بڑی سخت ہے بھائی. اس تو یہ جو چھوٹا سا کمرہ بنتا تھا یہ کیا کہلاتا ہے؟ ہودج کہلاتا ہے ہودج بھائی، ہودج. تو یہ بھائی ہودج بھی اب مختلف قسم کے ہوتے، کوئی چھوٹا ہے کوئی بڑا ہے کوئی ہلکا ہے، کسی میں زیادہ آرائش وغیرہ کی گئی ہے اس کی مضبوط بنایا گیا ہے اس میں اس کا اتنا زیادہ وزن ہوگا. اب ایک آدمی نے ایک اونٹ والے سے اونٹ کرایہ پر لیا کہ میں اس پر ایک ہودج، یا ہودج یہاں محمل سے مراد لے لیں، یا میں اس پر ایک ہودج اور دو سوار لے کر مکہ تک جانا چاہتا ہوں. کیا کیا بھائی آپ نے؟ اونٹ کرائے پر لیا اور کیا اس پر لادیں گے؟
ایک خزرج اور آپ دو آدمی بھی ساتھ ہوں گے، آپ دونوں مکہ تک جانا چاہتے ہیں بھائی، تو ابھی آپ نے خزرج اس کو دکھایا نہیں بھائی، خزرج دکھایا نہیں، اور میں نے بتایا خزرج کئی قسم کے ہوتے تھے، کوئی ہلکا پھلکا بنا ہوا ہے، کوئی ذرا زیادہ اچھا بنا ہوا ہے بھائی، تو جتنا زیادہ وہ اس کو مضبوط وغیرہ بنایا ہوگا، اچھا بنایا ہوگا، لازمی بات ہے اس کا وزن بھی اتنا زیادہ ہوگا بھائی۔ تو کہتے ہیں بھائی اس صورت میں چونکہ حوضج مجہول ہے تو ہونا تو یہ چاہیے کہ یہ اجارہ فاسد ہو، مولانا اجارہ کیا ہونا چاہیے؟ فاسد ہونا چاہیے، کیونکہ حوضج مجہول ہے، اس نے کوئی دکھایا کون سا حوضج رکھوں گا اس پر، اتنا کا ایک حوضج اور دو آدمی ہیں، ہم سفر کریں گے اس پر، تو حوضج تو مختلف قسم کے ہیں، کوئی ہلکے ہیں، کوئی وزنی ہیں، کوئی بہت زیادہ وزنی ہیں، تو کہتے ہیں نہیں بھائی عقد صحیح ہے، اور جو عموماً حوضج رکھا جاتا ہے ان علاقوں کے اندر وہ حوضج مراد لیا جائے گا، وہ اس حوضج کی اجازت ہوگی، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہوگی۔ تو کہتے ہیں وَمَنِ اسْتَأْجَرَ جَمَلًا لِيَحْمِلَ عَلَيْهِ مَحْمِلًا، اور جس نے اجرت پر لیا اونٹ کو تاکہ بوجھ لادے اس پر ایک حوضج کا، یعنی ایک حوضج اس پر رکھے گا، وَرَاكِبَيْنِ، اور کیا لادے؟ دو سوار ہوں گے اس پر، جو الى مکہ تک جاگا، تو یہ جائز ہے، یہ جائز ہے۔ دیکھو اگرچہ حوضج محمل جو ہے مجہول ہے، لیکن پھر بھی یہ جائز ہے۔ وَلَهُ الْمَحْمِلُ الْمُعْتَادُ، اور اس کے لیے جائز ہے کیا رکھنا؟ وہ حوضج جو معتاد ہے، جس کی عادت ہے۔ وَإِنْ شَاهَدَ الْجَمَّالُ الْمَحْمِلَ فَهُوَ أَجْوَدُ، اور اگر مشاہدہ کر لے اونٹ والا اس حوضج کا تو یہ بہتر ہے، یہ کیا ہے؟ اگر وہ دیکھ لے اس کو تو یہ زیادہ بہتر ہے، تاکہ وہ جہالت ختم ہو جائے بھائی، بعد میں کوئی جھگڑا وغیرہ نہ آئے بھائی، ورنہ تو وہ کہے گا یہ آپ نے بڑا وزنی اس کے اوپر رکھا ہے جی۔ وہی استاجر بعیرا لیحمل علیہ مقدارا من الزاد، صورت مسئلہ یہ، آپ نے ایک شخص سے اونٹ کرایہ پر لیا کہ میں اس پر دو تین من غلہ یہاں سے لے کر وہ فلاں شہر تک اس پر لے کر جانا چاہتا ہوں بھائی، کئی دن کا سفر ہے، اونٹ والا تیار ہو گیا بھائی، عقد ہو گیا، اب سفر شروع کیا بھائی، اب راستے میں وہ جو غلہ آپ نے رکھا ہے آپ اسی میں سے کیا کرتے ہیں، اپنے لیے کھانا وغیرہ بھی تیار کرتے ہیں، تو وہ تو آہستہ آہستہ کم ہو رہا ہے، تو کیا جتنا کم ہو رہا ہے اتنا ہی ہم اور ساتھ ملاتے جائیں، یہ اجازت ہے یا اجازت نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، اس سے بات کیا ہوئی تھی کہ تین من لے کر جانے، کہاں تک؟ فلاں شہر تک بھائی، تو جب آپ کھا رہے ہیں تو کم ہو گئے، تو اب آپ اس کمی کو کیا کر سکتے ہیں؟ پورا کر سکتے ہیں، اور اونٹ والا یہ اعتراض نہیں کر سکتا کہ نہیں بھائی جو کھاتے جا رہے ہیں کم ہوتا جا رہا ہے، اب آپ مزید اس پر لاد نہیں سکتے، نہیں بھائی کیوں اعتراض کرتا ہے، ہم نے کتنے کی بات کی تھی؟ تین من کی، اور اس وقت بھی ہم جب وہ کمی پوری کریں گے تو تین من سے زیادہ نہیں، وہ تین من ہی ہے بھائی، تین من کی تو بات ہو چکی ہے، لہذا وہ منع نہیں کر سکتا بھائی۔ وَنِسْتَاجَرَ جرا بَعِيرًا، اور جس نے اجرت پر لیا کسی بعیر بھی اونٹ بھائی، اونٹ کو، لِيَحْمِلَ عَلَيْهِ مِقْدَارًا مِنَ الزَّادِ، تاکہ لادے گا اس کے اوپر ایک مقدار، کس میں سے؟ زاد میں سے، زاد راہ توشے میں سے، یعنی اس سفر میں جو کھانے وغیرہ کھانے پینے کا سامان ہے اس میں سے، فَأَكَلَ مِنْهُ فِي الطَّرِيقِ، پس اس نے کھا لیا اس میں سے راستے کے اندر، جَازَ لَهُ أَنْ يَرُدَّ عِوَزَ مَا أَكَلَ، تو جائز ہے اس کے لیے کہ لوٹا لے اس کا عوض جو اس نے کھایا ہے، جو اس نے کھا لیا اس کا عوض کیا کر لے، وہ اس پر لوٹا سکتا ہے۔ والاجرت لا تجب بالعقد، یہاں سے آپ کو بتلا رہے ہیں کہ اجرت کب واجب ہو جاتی ہے مستاجر پر،
کب اجرت اس پر واجب ہوتی ہے؟ کیا عقد کرتے ہی؟ بیع ہم کرتے تھے، بیع کرتے ہی مشتری پر کیا واجب ہو جاتے تھے؟ سمن، تو یہ بھی بیع کی طرح ہے، تو کیا عقد کر، البتہ یہ ہے وہاں عین ہوتی تھی، یہاں نفع پر عقد ہو رہا ہے، وہاں عین پر نفع عقد ہوتا تھا، کہتے ہیں نہیں بھائی یہاں عقد ہوتے ہی فوراً اجرت واجب نہیں ہوگی، بلکہ اجرت جو ہے وہ جب کام پورا کر لے گا تب اجرت واجب ہو جائے گی، یا جل شرط لگا دی عقد میں کہ اجرت مجھے پہلے دو گے، تو اس صورت میں بھی عقد کرتے ہی کیا واجب ہو جائے گی؟ اجرت واجب ہو جائے گی، یا شرط بھی نہیں لگائی تھی، اس مستاجر نے خود ہی عقد ہوتے ہی کیا کیا؟ اجرت نکال کر حوالے کر دی، ابھی اس نے کام نہیں کیا، اس نے پہلے اجرت دے دی، تو اب بھی اجرت کیا ہو گئی؟ واجب ہو گئی. کیا مانا اجرت واجب ہو گئی اس نے پہلے نکال کر دے دی؟ کہتے ہیں مانا یہ کہ اب اس سے واپس نہیں لے سکتا، بغیر کسی وجہ کے اس سے واپس نہیں لے سکتا جب اس نے خود ہی اس کو جلدی دے دی. صورتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ ضابطہ یہ بتلایا کہ عقد اجارہ ہوتے ہی اجرت واجب نہیں ہوتی. آپ نے ایک آدمی سے کہا مجھے آپ کی گاڑی 3 دن کرایے پر چاہیے اور اتنا کرایہ دوں گا، عقد ہو گیا آپ دونوں کے درمیان بھائی، جیسے ہی عقد ہوا وہ فوراً کہتا ہے لاؤ بھائی لاؤ عقد ہو چکا پیسے حوالے کر دو، نہیں بھائی اجرت کا وہ مستحق نہیں عقد ہوتے، بلکہ اجرت کا مستحق کب بنے گا؟ 3 چیزوں میں سے کوئی ایک پائی جائے، پہلی کیا؟ کہ کام پورا کر لے، تو پھر کام کے بعد اجرت کا مستحق ہو جائے گا، اجرت واجب ہو جائے گی، کام جب پورا کرے گا، یعنی آپ اس گاڑی سے 3 دن آپ استعمال کر لیں گے اب آپ پر کیا ہوئی؟ اجرت واجب ہو. دوسرے، پہلے عقد میں شرط لگا دی تھی کہ پیسے پہلے دو گے، تو اب بھی عقد ہوتے ہی فوراً کیا واجب ہو جائے گی؟ اجرت واجب. تیسری کیا؟ کہ شرط بھی نہیں لگائی، اس نے خود ہی کیا کیا؟ عقد ہوتے ہی اس نے جیب سے پیسے نکالے، پیسے اس کے حوالے کر دیے، تو اب بھی اجرت واجب ہو گئی. بھئی اب کیا مانا اجرت واجب ہو گئی؟ یعنی اب اجرت واجب ہونے کا یہ مطلب ہے کہ اس نے جب ایک دفعہ دے دیا ہے تو اب بغیر وجہ کے اس سے واپس نہیں لے سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والاجرات لا تجب بالعقد، اور اجرت واجب نہیں ہوتی عقد کی وجہ سے، وتستحق بأحد ثلاثة معانی، اور مستحق ہو جاتا ہے وہ 3 اسباب میں سے کسی ایک کی وجہ سے، 3 سببوں میں سے کسی ایک سبب کی وجہ سے کیا ہو جاتا ہے؟ وہ اجرت کا مستحق ہو جاتا ہے، یعنی ان 3 سببوں میں سے کوئی ایک سبب پایا گیا تو وہ اجرت کا مستحق ہو جائے گا. اما بشرط تعجیل، یا تو جلدی ادا کرنے کی شرط کی وجہ سے، تو اس صورت میں بھی جلدی دینا پھر ضروری ہو جائے گا عقد کرتے ہی، اور بتعجیل من غیر شرط، یا کیا کرتا ہے جلدی دے دیتا ہے بغیر کسی شرط کے، تو اس صورت میں بھی وہ اجرت کا مستحق ہو گیا. مستحق ہونے کا کیا معنی بھائی؟ اب بغیر وجہ کے واپس نہیں لے سکتا. او باستیفاء المعقود علیہ، استیفاء کا معنی وصول کر لینا، معقود علیہ وہ چیز جس پر عقد ہوا ہے، یعنی وہ نفع جس کے لیے آپ نے چیز کرائے پر لی ہے، یا معقود علیہ کو وصول کر لینے سے. معقود علیہ کو مثلا بھائی آپ نے گھر کرائے پر لیا 1 مہینے کی رہائش کے لیے، تو معقود علیہ کیا ہے؟ اس گھر میں 1 مہینے کی رہائش. جب آپ یہ حاصل کر لیں گے 1 مہینہ گھر میں رہ لیں گے، تو آپ نے ماخوذ علیہ کو وصول کر لیا، اب آپ پر کیا لازم ہو گئی؟ اجرت لازم ہو گئی، وہ اجرت کا مستحق ہو گیا. یہ معنی ہے. اور باستیفاء المعقود علیہ، یا ماخوذ علیہ کے کو پا لینے سے، اس کو وصول کر لینے سے. ومن استاجر دارا فللمؤجر ان يطالبه باجرة كل يوم الا ان يبين وقت الاستحقاق في العقد. بھئی دیکھو، ایک آدمی نے دوسرے کو کوئی گھر کرایہ پر دیا، اور کہ یہ گھر میں آپ کو 1 ماہ کے لیے کرایہ پر دیتا ہوں، اور مثلا 5,000 روپے کرایہ بھائی،
اور مطلق عقد ہوا یہ بات نہیں طے ہوئی کہ آپ پیسے پہلے دیں گے یا پیسے مہینے کے بعد دیں گے، بھائی یہ بات طے نہیں ہوئی۔ تو اب جو کرایہ پر گھر دینے والا ہے یعنی موجر، اس کو حق ہے کہ وہ ہر روز کا کرایہ جا کر اسے طلب کر سکتا ہے۔ آج کی وجہ یہ کہ یہاں پر تبعیض ممکن ہے، یعنی وہ جو نفع ہے اس کے ہم حصے کر سکتے ہیں۔ تو 30 دن کا مہینہ ہے، ہر دن کی رہائش ایک پورا نفع ہے بھائی، پورا۔ آپ دیکھتے نہیں، آپ ہوٹل میں جاتے ہیں وہ ایک رات کے آپ سے پیسے لیتے ہیں، معلوم ہوا یہ ایک دن رات کیا ہے، یہ رہائش ایک پورا نفع ہے۔ تو لہٰذا آپ بھی کیا کر سکتے ہیں، جب مطلق ہوا تھا کوئی شرط طے نہیں تھی کہ پیسے پہلے ہوں گے یا پیسے آخر میں ہوں گے، تو زمین مکان کے مالک کو حق ہے، وہ ہر روز کا کرایہ جا کر وصول کر سکتا ہے، کر سکتا ہے۔ ہاں لیکن اگر یہ طے ہوا تھا کہ مہینے بعد پیسے ملیں گے، پھر نہیں تھے، پہلے لے سکتا، مہینے بعد ہی تھے، سمجھ آئے۔ تو یہاں پر میں نے کیا باضابطہ ذکر کیا، کیونکہ یہاں تبعیض ممکن ہے، اس نفع میں تقسیم ہو سکتی ہے، ہر دن کا نفع ایک مستقل نفع ہے۔ تو مہینے کے اندر کتنے نفع ہو گئے، گویا 30 نفع ہو گئے، ہر ہر نفع کے وہ الگ پیسے چاہے تو جا کر وصول کر سکتا ہے۔ لیکن بعض جگہ ایسا ہوتا ہے کہ وہاں نفع کے اندر تقسیم اور تبعیض ممکن نہیں ہوتی، وہاں پھر پہلے پیسے وصول نہیں کر سکتا۔ مثلا دیکھو بھائی، آپ دھوبی کے پاس کپڑے لے، دھوبی کو آپ نے بلوایا کسی کی، یہ کپڑے دھو میرے بھائی، کپڑے دھو، اس نے آپ کی قمیص دھو دی، ابھی شلوار نہیں دھوئی، اور پیسے مانگنے شروع کر دیے کہ لاؤ بھائی اب مجھے پیسے، آدھا کام ہو گیا، آدھے کے پیسے مجھے دے دو۔ بھائی آدھا کیا مانا، یہاں تقسیم ہو ہی نہیں سکتی، صرف قمیص دھوئی ہے، وہ آپ اس سے آپ نفع اٹھا سکتے ہیں بھائی؟ نہیں بھائی، جب تک اس کے ساتھ پورا وہ سوٹ نہیں دھلے گا آپ اس کو پہنتے نہیں ہیں بھائی۔ تو لہذا اسی طرح بھائی، درزی کے پاس کپڑے سلانے کے لیے آپ لے گئے بھائی، سوٹ سلانے کے لیے، اس نے کیا کیا، آپ کی ایک آستین سی ہے، صرف ایک آستین سوٹ اس نے سینا ہے 200 کا، اس نے کہا لو بھائی کچھ حصہ تو میں نے پورا کر لیا، اس کے 20 روپے بنتے ہیں، دیکھو اس حساب سے، اس نے حساب بتایا، 20 روپے مجھے دے دو بھائی، میں نے کچھ نہیں بھائی، یہاں نفع میں تقسیم ہے ہی نہیں، صرف آستین سی ہے، اس سے کوئی آپ نفع اٹھا سکتے ہیں نہیں بھائی، سمجھ میں آئی بات۔ تو بعض جگہ نفع میں تقسیم ممکن ہوتی ہے، بعض جگہ نفع میں تقسیم ممکن نہیں، جہاں تقسیم ممکن ہے اور کوئی شرط وغیرہ طے نہیں ہوئی، تو ہر اس پورے نفع کے بعد کیا کیا جا سکتا ہے، اجرت کا مطالبہ کیا جا سکتا ہے، اور جہاں نفع میں تقسیم نہیں ہو سکتی وہاں اجرت کا مطالبہ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ مانا ومن استاجر دارن، اور جس نے اجرت پر لیا کوئی گھر، فلل موجری، تو کرایہ پر دینے والے کے لیے جائز ہے، ان یطالبہ باجرت کل یوم، کہ وہ مطالبہ کرے ہر دن کی اجرت کا، الا ان یبین وقت الاستحقاق فی الوقت، مگر یہ کہ بیان کر دے استحقاق کا وقت عقد میں، وقت استحقاق بیان کر دے تو پھر الگ بات ہے کہ آپ اجرت کے مستحق مہینے بعد ہوں گے، تو پھر نہیں کر سکتا پہلے مطالبہ۔ ومن استاجر بعیرا الى مکہ فللجمال ان یطالبہ باجرت کل مرحلہ، اسی طرح بھائی دیکھو، ایک اونٹ والے سے اونٹ لیا آپ نے بھائی کرایہ پر، کہ میں یہاں سے فلاں شہر تک جانا چاہتا ہوں، کئی دن کا سفر ہے، تو اب اجارہ مطلق ہوا ہے بھائی، یہ بات طے نہیں ہوئی کہ پیسے پہلے دینے ہیں یا پیسے بعد میں دینے ہیں، تو وہ ہر منزل پر آپ سے ہر منزل کی اجرت وصول کر سکتا ہے۔ قدیم زمانے میں سفر کا یہ طریقہ تھا بھائی کہ صبح سویرے صبح صبح بھائی قافلے چل پڑتے تھے، اور صبح صبح، اور پھر دھوپ کی سختی تک، جب تک دھوپ سخت نہیں ہوتی تھی تقریباً 11 بجے تک، اس کے لگ بھگ
وہ سفر کرتے اور 12 بجے تک سفر کرتے اور پھر پڑاؤ ڈال دیتے، پھر وہیں پر قافلہ پڑاؤ کیے رکھتا یہاں تک کہ دن بھی گزر گیا، ساری رات بھی گزر گئی، اگلے دن صبح صبح پھر چل پڑتے بھائی. تو یہ طریقہ ہوتا تھا. تو یہ جو ایک دن میں سفر کیا جاتا تھا یہ ایک منزل کہلاتی ہے. تو یہ ایک منزل یہ ایک مستقل نفع ہے جو آپ نے اس جانور سے اٹھایا ہے، لہذا اب آپ اونٹ والا کیا کر سکتا ہے آپ سے، ہر منزل پر اجرت کا مطالبہ کر سکتا ہے. وَمَنِ اسْتَأْجَرَ بَعِيرًا، اور جس نے اجرت پر لیا کوئی اونٹ، إِلَى مَكَّةَ مکہ کے لیے، فَلِلْجَمَّالِ، پس جمال جو ہے اونٹ والے کے لیے جائز ہے، اَنْ يُطَالِبَهُ بِأُجْرَتِ كُلِّ مَرْحَلَةٍ، کہ وہ اسے مطالبہ کرے ہر منزل کی اجرت کا. مرحلہ وہ منزل بھائی جو ایک دن میں سفر کیا جاتا تھا. وَلَيْسَ لِلْقَصَّارِ وَالْخَيَّاطِ أَنْ يُطَالِبَ بِالْأُجْرَةِ، اور جائز نہیں ہے دھوبی کے لیے اور درزی کے لیے کہ وہ مطالبہ کریں اجرت کا، حتی یا فروغ من العمل، یہاں تک کہ وہ فارغ ہو جائے عمل سے. بھائی جب تک کام پورا نہیں کر دیتے وہ اجرت کا مطالبہ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں نفع میں تبعیض نہیں ہو رہی، نفع کے حصے نہیں ہو سکتے. اِلَّا أَن يَشْتَرِطَ التَّعْجِيل، مگر یہ کہ شرط لگا دے جلدی دینے کی، تو پھر تو مطالبہ کر سکتے ہیں بھائی. وَمَنِ اسْتَأْجَرَ خَبَّازًا لِيَخْبِزَ لَهُ فِي بَيْتِهِ قَفِيزَ دَقِيقٍ بِدِرْهَمٍ. صورت مسئلہ یہ اچھا، ایک آدمی نے ایک نان بائی کو بلایا بھائی، یہ جو تنور پر روٹیاں پکاتے ہیں بھائی، کہ آپ نے میرے گھر پر میرے لیے 100 روٹیاں پکانی ہیں، مثلا دعوت کی آپ نے بھائی، تو یا مثلا جیسے کتاب میں ذکر کیا بھائی، ایک قفیز آٹے کی تم نے روٹیاں بنانی ہیں میرے گھر پر 1 درہم کے بدلے، تو کہتے ہیں یہ جو نان بائی ہے یہ اس وقت تک اجرت کا مستحق نہیں ہوگا جب تک کام پورا نہ کر لے، اور کام اس کا کب پورا ہوگا جب روٹیاں تنور سے نکال لے گا، صرف تنور پر لگا دی یہ کام پورا نہیں بھائی، بلکہ اس کے کام میں کیا شامل ہے، نکال کر بھی دینا اسی کا کام ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا یاد رکھو عرف کے اندر عام معاملات میں جو کام جس کے ذمے ہوتا ہے اس کام کے اندر شامل سمجھا جاتا ہے، وہ شامل ہی ہوگا، اس کو جب تک وہ کرے گا نہیں اس کا عمل بھی پورا نہیں، عمل بھی پورا نہیں. مثلا دیکھو بھائی، آپ نے شادی کی بھائی، شادی کے بعد اب ولیمے کا انتظام کیا، آپ نے وہ باورچی وغیرہ کو بلوایا اور کہ کھانا بنانا ہے، اس نے کھانا آیا، کھانا وغیرہ تیار کر دیا، پکا دیا، اب وہ جانے لگا، آپ نے کہا بھائی ابھی تو آپ کا کام پورا نہیں ہوا، ڈونگوں میں بھی آپ نے ڈال کر دینا ہے، پلیٹوں میں بھی آپ نے ڈال کر دینا ہے. تو یاد رکھیے عرف میں کیا ہے، وہ جو آتا ہے نائی وغیرہ یا باورچی جو آتا ہے شادی پر کھانا بنانے کے لیے، اس کا کام صرف پکانا ہوتا ہے یا ڈونگوں میں بھی ڈال کر دینا سارا اس کے ذمہ ہوتا ہے؟ یہ ڈونگوں میں ڈال کر دینا بھی اس کی ذمہ داری ہوتی ہے بھائی، صرف پکا کے وہ چلے نہیں جاتے بلکہ کیا کرتے ہیں، ڈونگوں میں ڈال کر دیتے ہیں، عرف میں ایسا ہے. تو جب تک وہ ڈونگوں میں ڈال کر نہیں دے گا اس کا عمل پورا نہیں بھائی، اور جب تک عمل پورا نہیں وہ اجرت کا مستحق بھی نہیں ہے بھائی. ہم نے ضابطہ ذکر کر دیا کہ اجرت کا مستحق تب ہوگا جب اپنے کام کو پورا کر دے گا. تو کہتے ہیں وَمَنِ اسْتَأْجَرَ خَبَّازًا، جس نے اجرت پر رکھا، اجرت پر بلایا کس کو، خباز وہ روٹی پکانے والا نان بائی کو، لِيَخْبِزَ لَهُ فِي بَيْتِهِ، تاکہ روٹی پکائے اس کے لیے اس کے گھر میں،
کتنی روٹی؟ قفیز دقیق، ایک قفیز آٹے کی، ایک سا آٹے کی، بھائی بھی درہم، کتنے کے بدلے؟ ایک درہم کے بدلے. لم یستحق الاجرت، یہ اجرت کا مستحق نہیں ہوگا، حتی یخرج الخبز من التنور، یہاں تک کہ وہ نکال دے روٹی کو تنور سے. ومن استاجر طباخا لیطبخ له طعاما للولیمۃ، اور جس نے اجرت پر بلوایا، اجرت پر رکھا کس کو بھائی؟ طباخن بھائی، وہ باورچی، وہ جو کھانا پکانے والا ہے. لیت بخلہ طعاما للولیمتی، تاکہ کھانا پکائے اس کے لیے ولیمے کا کھانا، تاکہ اس کے لیے ولیمے کا کھانا پکائے. فالغرف علیہ، غرف کہتے ہیں بھائی نکالنا، تو برتنوں میں، ڈونگوں میں نکالنا بھی اسی پر ہوگا، یہ بھی اسی پر لازم ہوگا بھائی. ومن استاجر رجلا ليضرب له لبنا، صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے ایک شخص کو اجرت پر رکھا کہ وہ اس کے لیے اینٹیں تیار کرے گا، کچی اینٹیں. آپ جانتے ہو بھائی اینٹوں کو کیسے بنایا جاتا ہے؟ سب سے پہلے مٹی کو پانی میں گوندھا جاتا ہے، پھر اس مٹی کو سانچے میں ڈالتے ہیں، وہ اینٹ کی شکل بن جاتی ہے، پھر وہ جو اب یہ جو گیلی مٹی ہے سانچے میں، اس کو ہوا وغیرہ میں رکھ دیا خشک ہونے کے لیے. تو کچی اینٹیں کس طرح بنائی جاتی ہیں بھائی؟ سب سے پہلے مٹی کو گوندھا جاتا ہے، پانی ملایا جاتا ہے، پھر اس کو ایک سانچے میں ڈالا جاتا ہے، مخصوص اینٹ والی شکل ان کو دی جاتی ہے، پھر اس سانچے سے نکال کر ان کو پھیلایا جاتا ہے تاکہ یہ خشک ہو جائیں بھائی، پھر اس کے بعد ان کو اکٹھا کیا جاتا ہے. تو اب ایک آدمی نے دوسرے کو اجرت پر رکھا کہ وہ اس کے لیے کچی اینٹیں بنائے گا، تو کچی اینٹیں بناتے ہوئے اب وہ کس وقت اجرت کا مستحق ہوگا؟ کب اس کا کام پورا ہو جائے گا بھائی؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب اس نے اینٹیں بنا دی تو اب اجرت کا مستحق ہو گیا بھائی. کیا کر دیا؟ جب اینٹیں بنا دی تو اجرت کا مستحق ہو جائے گا. جبکہ صاحبین فرماتے نہیں، اینٹیں بنانے کے بعد ابھی اس کا کام ختم نہیں ہوا، بلکہ اس کے بعد وہ ان کی ڈھیری بھی بنا دے بھائی، تہ بتہ بھی لگا دے. آپ دیکھتے ہیں بھائی اینٹیں جب بنا رہا ہے تو اس نے لازمی بات ہے پھیلائی ہوں گی بھائی ہر طرف، کہ وہ خشک ہو جائے، ہوا لگے ان کو، پھر اس کے بعد ان کو اکٹھا کرے گا اور ایک ڈھیری بنا دے گا بھائی، ایک جگہ پر تہ بتہ ان کو لگا دے گا. تو کیا یہ جو عمل ہے اس کو تشریج کہتے ہیں بھائی؟ تشریج. تو یہ تشریج بھی اس کے عمل میں ہے یا اس کے عمل میں داخل نہیں؟ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، یہ اس کے عمل میں داخل نہیں، لہذا جب اس نے اینٹیں بنا دی تو بس اس کا کام پورا ہو گیا، بنا کر اس نے کھڑی کر دی. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں نہیں، بلکہ کیا کرے گا؟ ان کو اکٹھا کر کے پھر ان کی ڈھیری بھی بنا دے گا، تو پھر اس کے بعد اس کا کام پورا ہوگا، پھر وہ اجرت کا مستحق ہوگا. وَمَنِ اسْتَأْجَرَ رَجُلًا لِيَضْرِبَ لَهُ لَبِنًا، اور جس نے اجرت پر رکھا کسی آدمی کو تاکہ وہ بنائے اس کے لیے کچی اینٹیں، استحق الاجر، تو مستحق ہوگا اجرت کا، اذا اقامه، جب وہ اس کو قائم کر دے یعنی بنا دے بھائی، جب وہ کھڑی کر دے اینٹیں. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم اللہ تعالی لا يستحقها حتى يشرج، کہ وہ مستحق نہیں ہوگا اجرت کا جب تک کہ وہ اس کی تشریج نہ کر دے، یعنی وہ ڈھیری نہ بنا دے یا تہ بتہ نہ لگا دے. وَإِذَا قَالَ لِلْخَيَّاطِ، اور جب کہا کسی نے درزی سے. صورت مسئلہ یہ بھائی، مسئلہ سمجھ لو پہلے، میں درزی کے پاس گیا کپڑا لے کر، میں نے کہا کہ اگر آپ نے اس سے شلوار قمیض سی اس کپڑے سے تو میں آپ کو 150 روپے دوں گا،
اور اگر آپ نے اس کا شلوار کرتا سیا تو میں آپ کو 200 روپے دوں گا۔ تو کیا یہ عقد اس طرح کرنا ٹھیک ہے؟ ہم کہتے ہیں بھائی ہاں بھائی اس طرح عقد کرنا ٹھیک ہے، اور جو وہ کام کر لے گا اسی اجرت کا مستحق ہو جائے گا۔ شلوار قمیض تھی تو اس کو اس کے مطابق 150 روپیہ ملے گا، اور شلوار کرتا سیا تو اس کے مطابق اسے 200 روپیہ ملے گا۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا بھائی، یہ جائز نہیں ہونا چاہیے، جائز نہیں بھائی۔ کیوں؟ اس لیے کہ بھائی آپ نے پڑھا تھا کتاب الاجارہ کے شروع میں کہ اجارے کے اندر نفع بھی معلوم ہونا چاہیے اور اجرت بھی معلوم ہونی چاہیے، اور یہاں پر نفع بھی مجہول ہے اجرت بھی مجہول ہے۔ نفع میں نے دائر کر دیا دو چیزوں میں، کیا کام عمل دائر کر دیا دو عملوں میں، کون سے دو عمل ذکر کیے؟ شلوار قمیض یا شلوار کرتا، تو دو عمل بھائی تعین ہوئی، کون سا کرے گا وہ؟ تعین نہیں ہوئی تو نفع کیا ہوا، عمل کیا ہوا؟ مجبور ہو گیا۔ اسی طرح اجرت بھی میں نے دو ذکر کر دی، 100 150 یا 200، تو اجرت بھی مجبور ہے عمل بھی مجبور ہے، لہذا اس کو جائز نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن فرماتے ہیں بھائی یہ جائز ہے، اس لیے کہ جائز ہے مولانا۔ اس کے مقابلے میں پہلے ذرا بیع کو دیکھ لو، پھر بتلاتا ہوں تفصیل۔ بھائی بیع کے اندر اس طرح کرتا ہے تو بیع جائز نہیں ہوتی۔ ایک آدمی نے کہا کہ یہ دیکھیے یہ کپڑا ہے 10 کا اور یہ کپڑا ہے 20 کا، تو دوسرے نے اس کے ساتھ عقد کر لیا کہ ان دونوں میں سے ایک کپڑا میں نے آپ سے خرید لیا، ان دونوں میں سے میں نے آپ سے خرید لیا، دوسرے نے کہا میں نے قبول کیا، تو عقد ہوا مولانا۔ لیکن یہ بیع فاسد ہے، اس لیے کہ مبیع مجہول ہے اور ثمن بھی مجہول ہو گئے۔ مبیع کتنی چیزیں ہیں یہاں پر؟ دو چیزیں، اور اس نے دونوں ایک 10 کیا ہے، کتنے کی ہے؟ ایک 20 کیا ہے، تو کوئی تعین کی کون سی چیز مبیع ہے؟ تعین نہیں کی۔ اسی طرح ثمن بھی، جب مبیع مجہول ہوا تو اس کے ثمن بھی کیا ہو گئے؟ مجہول ہو گئے۔ تو یہ بیع آپ نے پڑھا تھا، یہ جائز نہیں، کیونکہ بیع کے اندر مبیع کی تعین ضروری ہے۔ لیکن ایک صورت میں یہ بیع صحیح ہو جاتی ہے کہ جب مشتری کو خیار تعین دے دیا جائے، کیا دے دیا جائے؟ یعنی تعین کا اختیار اسے دے دیا، جس کو لینا چاہو لے لو۔ ایک کے اندر بیع ہو چکی ہے تم دونوں، ہم دونوں کے درمیان، بھائی جس کو چاہو کیا کر لو، لے لو۔ پورا سمجھ میں آئی بھائی؟ لیکن یہ زیادہ سے زیادہ 3 کے اندر ہے۔ مثلا ایک آدمی ہے دکاندار سے کپڑا لے جاتا ہے کہ میں یہ گھر لے جاتا ہوں، گھر والوں کو جو پسند آیا وہ میں نے آپ سے خرید لیا، اس کے پیسے دے دوں گا آپ کو بھائی۔ اب وہ زیادہ سے زیادہ 3 کے اندر ہو سکتا ہے یہ خیال تعین، 3 سے زیادہ کے اندر نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ 3 قسم کی، 3 کے اندر اعلیٰ بھی آ گیا، متوسط بھی آ گیا اور ادنا بھی آ گیا، تینوں قسم کی چیزیں آ گئیں بھائی، اعلیٰ ادنا متوسط۔ تو زیادہ سے زیادہ 3 کی ضرورت ہے تو 3 میں اس کی اجازت ہے، ورنہ تو اجازت ہی نہیں ہوتی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو بیع کے اندر بھی جب مبیع اور ثمن مجہول ہوں تو بیع کیا ہو جایا کرتی تھی؟ فاسد۔ ہاں وہاں خیار تعین ہم دے دیا کرتے تھے، اس صورت میں جائز ہو جاتا تھا، پھر جھگڑے کا امکان نہیں رہتا تھا، ورنہ تو کیا لازم آئے گا؟ جھگڑا لازم آئے گا بعد میں تو۔ لیکن جب خیار تعین خود مشتری کو دے دیا تو اب اس میں جھگڑے کا امکان نہیں۔ تو وہاں پر بھائی وجہ یہ تھی کہ وہاں پر عقد کرتے ہی، بیع کا عقد جیسے ہی کیا، مشتری پر فوراً کیا واجب ہو جاتے تھے؟ ثمن۔ لیکن اجارے کے اندر ایسا نہیں ہے، عقد کرتے ہی ثمن واجب نہیں ہوتے، بلکہ اجرت کب دینا پڑے گی؟ جب وہ کام پورا کر لے گا۔ مثلا یہاں کوئی شرط نہیں ہے، تو کام پورا کر لیتا ہے تو یہاں پر آخر میں اجرت کا مستحق ہو جائے گا بھائی۔ تو جلدی کی شرط بھی نہیں لگائی تھی اس نے بھائی، اور جلدی اس نے دیے بھی نہیں ہے، تو اجرت کا مستحق اب وہ کب ہوگا؟ کام کرنے کے بعد مستحق ہوگا۔ اور بیع کے اندر کیا ہوتا تھا؟ عقد کرتے ہی سمن کا مستحق ہو جاتا تھا، اور یہاں عقد کرتے فوراً اجرت کا مستحق نہیں ہے، بلکہ جب عمل کر لے گا۔ سمجھ میں آیا؟ تو لہذا
اب جیسے جو سا عمل وہ شروع کرے گا تو گویا اسی پر عقد ہوا تھا، جہالت ختم ہو گئی۔ جیسے اس نے کرتا بنانا شروع کیا، معلوم ہوا کہ اسی پر یہی عمل کر رہا ہے، اجرت کا بھی پتہ چل گیا، عمل کا بھی پتہ چل گیا۔ سمجھ میں آیا؟ تو ورنہ تو ابتدا کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اجرت بھی مجبور، عمل بھی مجبور، اس کو کیا ہونا چاہیے؟ فاسد ہونا چاہیے۔ لیکن یہاں پر چونکہ اجرت فوری نہیں آ رہی، اجرت کہاں آئے گی؟ کام کے بعد آئے گی، تو اس وقت کوئی جہالت نہیں ہوگی بھائی، تو لہذا صحیح ہے بھائی۔ وَإِذَا قَالَ لِلْخَيَّاطِ، اور جب کہا کسی نے درزی سے، اِنْ خِطْتَ هَذَا ثَوْبًا فَارِسِيًّا، اگر تُو نے کپڑا فارسی انداز میں سیا، فَبِدِرْهَمٍ، تو ایک درہم کے بدلے، وَإِنْ خِطْتَهُ رُومِيًّا فَبِدِرْهَمَيْنِ، اور اگر اس کو تُو نے رومی سیا، فَبِدِرْهَمَيْنِ، تو دو درہم کے بدلے ہے، یعنی میں پھر تجھے دو درہم دوں گا، جاز تو یہ جائز ہے۔ وَأَيَّ الْعَمَلَيْنِ عَمِلَتْ تَحَقَّ الْأُجْرَةَ، اور جو بھی وہ عمل کر لے گا تو اسی اجرت کا مستحق ہو جائے گا، اسی اجرت کا مستحق ہو جائے گا۔ تو خلاصہ بحث یہ ہوا کہ یہاں پر مولانا اجرت بھی مجہول ہے اور عمل بھی مجہول ہے، اس لیے کہ عمل جو ہے وہ دائر ہے بین دو قسموں کے اندر، رومی قسم کا سیے گا یا فارسی قسم کا سیے گا، تو عمل مجہول ہوا، طے تو نہیں کیا کہ کون سا سینا ہے، اور اجرت بھی مجہول ہے کہ اگر رومی سیا مثلا تو میں دو درہم دوں گا اور فارسی سیے گا تو میں ایک درہم دوں گا، تو اجرت بھی یہاں ابھی مجہول ہے بھائی، عمل بھی مجہول اور اجرت بھی مجہول، تو ضابطے کے مطابق تو یہ اجارہ فاسد ہونا چاہیے، کیونکہ اجارے کے باب کے شروع میں آپ نے پڑھا تھا کہ اجارے کے اندر عمل بھی معلوم ہونا چاہیے اور اجرت بھی معلوم ہونی چاہیے۔ لیکن یہاں پر کوئی حرج نہیں مولانا، اس لیے کہ یہاں پر جو ہے اجرت کا مستحق عقد کرتے نہیں ہوتا، عجیب جو ہے اجرت کا مستحق عقد کرتے نہیں ہوتا، بلکہ عمل کرنے کے بعد اجرت کا مستحق ہوگا، اور اس وقت کوئی جہالت نہیں ہوگی بھائی، جو جس قسم کا عمل کیا وہ عمل بھی متعین ہے اور اس کی اجرت بھی متعین ہے بھائی۔ اور میں نے بتلایا یہ زیادہ سے زیادہ تین کے اندر جائز ہے، قیاس کرتے ہوئے بیع پر بھائی، بیع کے اندر بھی جب انسان کسی سے مثلا کوئی چیز خریدتا ہے اور اسے وہ دکاندار نے آپ کو بتلایا یہ کپڑا 10 کا ہے، یہ 20 کا ہے، یہ 30 کا ہے، آپ نے کہا ان میں سے ایک کپڑا میں نے آپ سے خرید لیا، دکاندار نے کہا مجھے قبول ہے بھائی، لیکن کون سا کپڑا خریدا؟ تو ابھی بھی جہالت ہے، جھگڑا آئے گا، تو پھر یہ جھگڑا ختم کرنے کی صورت کیا تھی کہ گاہک کو کیا دے دیا جائے؟ خیار تعین دے دیا جائے بھائی، خیار تعین دے دیا جائے، تو اب جھگڑے کا امکان نہیں رہے گا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تین چیزیں ہیں، کہہ رہے ہیں تین میں سے میں نے ایک کپڑا خرید لیا اور تینوں مختلف قسم کے ہیں، تینوں مختلف قسم کے ہیں، تو مبیع بھی کیا ہوا؟ مجہول، اور ایک ہے 10 کا، ایک ہے 20 کا، ایک ہے 30 کا، تو سمن بھی کیا ہو گئے؟ مبیع بھی مجہول، کوئی طے نہیں ہوا تین میں سے کون سا ہے، اور سمن بھی اس کے کیا ہو گئے؟ مجہول ہو گئے، تو لہٰذا اب تو بیع فاسد ہونی چاہیے، جھگڑا آئے گا بھائی، تو لیکن ہم کیا کرتے ہیں جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے گاہک کو خیار تعین دے دیتے ہیں کہ اس میں سے جو آپ کو پسند آئے وہ لے لیجئے گا بھائی، وہ گھر لے جاتا ہے اور ان میں سے ایک پسند کر لیتا ہے اور اس کے سمن ادا کر دیتا ہے۔ تو دیکھو خیار تعین سے یہاں پر کیا ہوا؟ وہ جھگڑا ختم ہو گیا، لیکن اور کوئی صورت نہیں جھگڑے کے ختم ہونے کی بھائی، سمجھ میں آیا؟ کیونکہ بیع کے اندر کیا ہوتا ہے؟ عقد کرتے ہی بائے سمن کا مستحق ہو جاتا ہے، اور عقد کرتے ہی کیا اسے معلوم تھا سمن کون سے دے گا؟ یہ 10 دے گا یا 20 دے گا یا 30، تو مبیع بھی مجہول تھا اس وقت، تو سمن بھی مجہول تھے، اور جس کی وجہ سے جھگڑا لازم آتا، لیکن اس جھگڑے کو ختم کرنے کی کیا صورت تھی بیع کے اندر؟ کہ گاہک کو کیا دے دیا جائے؟ خیار تعین دے دو، جب تعین کو اختیار اس کو دے دیا تو اب جھگڑے کا امکان نہیں، ان تین میں سے جس کو پسند کرے گا لے لے گا اور اس کے جو سمن بنتے ہیں وہ دے دے گا بھائی۔
سمجھ میں آیا؟ تو بیع کے اندر خیار تعیین ضروری تھا تاکہ جھگڑے کو ختم کیا جائے، اور یہ زیادہ سے زیادہ تین چیزوں کے اندر جائز تھا، اعلی، متوسط اور ادنا، تین قسم کی چیزیں ہیں، تو تین میں جائز ہے، تین سے زیادہ کے اندر یہ خیار تعیین جائز نہیں ہے بھائی. اسی طرح اجارہ ہے، لیکن بیع کے اندر خیار تعیین ضروری تھا بھائی. یہاں پر بھائی بیع سے بائی لحاظ مختلف ہے کہ بیع کے اندر عقد ہوتے ہی دوسرا سمن کا مستحق ہوتا ہے، اور اجارے میں عقد کرتے ہی جو اجیر ہے وہ اجرت کا مستحق، بلکہ جب کام پورا کر لیتا ہے تب اجرت کا مستحق بنتا ہے. تو یہاں پر اب دو عمل اس کے سامنے ذکر کر دیے، تو اب وہ ان میں سے جو عمل کر لے گا اس وقت اجرت کا مستحق، تو اس وقت عمل بھی معلوم اور اس کی اجرت بھی معلوم ہے بھائی. اور یہ بھی زیادہ سے زیادہ تین کے اندر جائز ہے مولانا، تین سے زیادہ کے اندر نہیں جائز، قیاس کرتے ہوئے بے پر. بے میں جیسے تین کے اندر اجازت تھی خیار تعین کے، زیادہ سے زیادہ، کیونکہ اس کے اندر اعلیٰ، متوسط اور ادنا تین قسم کی چیزیں آ جاتی تھیں، تو یہاں پر بھی اسی پر قیاس کرتے ہوئے تین تک کی اجازت ہے تین عملوں میں. مثلا تردید کرتا ہے تین عملوں میں، اگر کپڑا لے گیا اگر اس طرح کا سیا تو 100 روپے، اس طرح کا سیا تو 200 روپے، اور اس طرح کا سیا تو 300 روپے میں دوں گا، تو بس تین، تین سے زیادہ کے اندر اجازت نہیں ہے بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.